السلام علیکم. آج ہم آپ کو پیاز تلنا بتاتے ہیں. ہمارے ویورز کے کمنٹ آتے ہیں کہ ہمارا قورمہ کڑوا ہو گیا یا پھر کالا ہو گیا, تو ہمیں بڑا دکھ ہوتا ہے کیونکہ ایسی چیزیں جو بنتی ہیں اس میں کافی لاگت لگتی ہے, اور ایک چھوٹا سا ہی طریقہ جو الٹا سیدھا ہو جائے اس سے قورمہ کڑوا ہو جاتا ہے جو پیاز تھوڑی سی بھی آپ زیادہ تل لیں گے. پیاز کی تلنے کا بہت دماغ سے تلنا ہوتا ہے اس کو, تو ہم آپ کو آج بتانے والے ہیں قورمے کے لیے, بریانی کے لیے تلی ہوئی پیاز بہت چیزوں میں کام آتی ہے. اس کے علاوہ بھی پیاز جو سستی ہو تو ایک گھر کی جو اچھی گرہنی ہوتی ہے اس کی پہچان ہوتی ہے, اپنے گھر میں ہر چیز کفایتی طریقے سے لے کر آنا. تو آپ اس کو جب پیاز سستی ہو تب بھی تل کے رکھ سکتے ہیں روم ٹیمپریچر پہ, یہ 3 مہینے رہ سکتی ہے تلی ہوئی پیاز. جب بھی قورمہ بنانا ہو فٹافٹ سے نکالا اور گرینڈ کیا اس کو, اور قورمہ یا بریانی میں کیونکہ سب سے زیادہ جو ٹائم لگتا ہے وہ پیاز تلنے میں ہی لگتا ہے, تو ہم نے سوچا ہم آپ کو یہ فٹافٹ سے بتا دیتے ہیں کس طریقے کی پیاز تلی ہوئی ہونی چاہیے. ویسے تو ہم پوری آدھا کلو فرائی کریں گے, پوری آدھا کلو اسی طریقے سے کاٹیں گے, لیکن ہم پہلے یہی کاٹ کے دکھا دیتے ہیں. تو اس کو آپ روم ٹیمپریچر پہ 3 مہینے بڑے آرام سے رکھ سکتی ہیں, فریج میں آپ اس کو 6 مہینے بڑے آرام سے رکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں کچھ بھی نہیں کرنا ہے, اور صرف اس طریقے سے باریک باریک کٹ کر لینی ہے. آپ سے باریک کٹ نہیں ہو رہی ہے تو تھوڑی سی موٹی کٹ ہو جائے, لیکن ایسا نہیں ہو کہ کوئی تو بہت باریک کوئی موٹی, اس سے کیا ہوگا موٹی کچی رہ جائے گی اور جو باریک باریک آپ کاٹ رہے ہیں وہ اچھے سے فرائی ہو جائے گی, جو کہ طریقہ صحیح نہیں ہے. موٹی کاٹ رہے ہیں تو سب ہی موٹی ہونی چاہیے. تو یہ دیکھیں اس طریقے سے یہ کاٹ لینا ہے, لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گی جن سے اس طریقے سے نہیں کٹتی ہے, یہ کٹر ہے نارمل سا ہی ہے, ہمارے ڈرائی فروٹ کا کٹر ہے, اس سے بھی ہم کر لیتے ہیں کبھی کبھی, تو یہ اس طریقے سے کر لیں تو یہ دیکھیں اور بھی آسانی سے کٹ جاتی ہے. ایک آدھ سب سے لاسٹ کا پیس چھوٹا سا بچتا ہے اسے ہم ہاتھ سے کاٹ لیتے ہیں, یہ بچ گیا. اس کو بعد میں, کیونکہ اس کو کاٹنے کے چکر میں آپ اپنی انگلی نہ کاٹ لیں, تو جو چھوٹا سا پیس بچتا ہے اس طریقے سے کاٹ لیں. تو پوری آدھا کلو پیاز ہم اس طریقے سے کاٹ لیتے ہیں, تو یہ فریج میں آپ 6 مہینے بھی تلنے کے بعد. تو فٹافٹ سے ہم پوری پیاز پہلے کاٹ لیتے ہیں پھر دکھاتے ہیں. ہمیں پیاز کاٹتے کاٹتے یاد آیا, پیاز اس طریقے کی جب ڈھونڈیں آپ اس طریقے کی گول ہونی چاہیے, اس کو کہتے ہیں 2 موئی پیاز. یہ 2 موئی پیاز آپ قورمے میں کاٹیں گے تو یہ صحیح نہیں کٹتی ہے, یہ چھوٹی بڑی ہو جاتی ہے, چاہے آپ کٹر سے کاٹیں یا ہاتھ سے. ہو سکے تو اس طریقے کی 1 مو والی پیاز لیں اندر سے, 2 مو والی پیاز لیں گے تو وہ اس طریقے سے ہوتی ہے جو کہ کاٹنے میں بکھر جاتی ہے صرف قورمے کے لیے, اور یہ سب چیزوں میں کام آ سکتی ہے, پیسنے میں بھی سبزی میں. ہماری پیاز کٹ کے تیار ہیں, ہم نے آئل چڑھا دیا ہے, ہم نے کوکنگ آئل چڑھا دیا ہے, کوئی بھی کوکنگ آئل لے سکتے ہیں. ہم آدھا کلو پیاز فرائی کر رہے ہیں, ہم اس میں ہاف ہاف ڈالیں گے. یہ ہم نے 250 گرام پیاز اس میں ڈال دی ہے. آپ یہ نہ سوچیں کہ ہم بہت تھوڑے سے تیل میں اس کو فرائی کر لیں گے, یہ تھوڑے سے تیل میں بالکل فرائی نہیں ہوتی ہے پیاز کبھی بھی. ہم نے 700 ملی لیٹر آئل لیا ہے. پیاز تلنے کے بعد جو آئل ہوتا ہے وہ آپ کا کسی بھی چیز میں بعد میں کام میں آ سکتا ہے, صرف ہنڈیا گوشت یا قورمہ سبزی بنانے میں, وہ کسی بھی سویٹ چیز کو آپ بنانے لگیں گے تو وہ کام نہیں آئے گا. لیکن ہاں یہ زیادہ آئل میں فرائی کرنی ہے سب سے پہلی بات تو, اور فل فلیم پہ ہم فرائی کر رہے ہیں. یہ دیکھیں فل فلیم پہ اس کو 5 منٹ ہو گئے ہیں, کئی بار ہم نے اس کو چلایا ہے, یہ بالکل مین وقت ہے جس وقت اس پہ سے 1 منٹ کے لیے بھی فوکس نہیں کھونا ہے. ہم کیا کرتے ہیں اس والے چمچے کے علاوہ ایک اس طریقے کی چھلنی بھی لے لیتے ہیں تاکہ ایک دم سے نکل جائے, بس یہ ہمیں ایسا ہی کلر چاہیے. ابھی آپ دیکھیں گے آپ کو لگے گا یہ تھوڑی سی کچی ہیں, اسی چکر میں یہ ہمیشہ بہت زیادہ سیک جاتی ہیں, جو کہ قورمے کے کلر کو بگاڑنے کے ساتھ ساتھ اس کے ٹیسٹ کو پورا بگاڑ دیتی ہیں. فل فلیم ہے, میں سلو کر دیتی ہوں. پوری ہم اسی چمچے سے نکالتے تو اتنے یہ زیادہ سیک جاتی. ایک ایک پیس نکال لینا ہے, ایک پیس بھی آپ چھوڑ دیں گے تو وہ آپ کا بچا ہوا جو آئل ہے وہ خراب کر دے گی. تو یہ دیکھیں ایک پیس بھی نہیں چھوڑیں گے ہم آئل میں, یہ جو 1-2 تیر رہے ہیں ہم یہ بھی نکالتے ہیں. تو یہ دیکھیں اس طریقے کی گولڈن پیاز, بالکل اس کو ہم براؤن بالکل نہیں کہتے ہیں, ہم اسے گولڈن پیاز کہتے ہیں.
तो इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकालने के लिए इसको हल्का सा यूं चमचे से दबा देते हैं, ये सब निकल गया। अब हम इसको फुलाते हैं, दिखाते हैं। उसमें प्याज डालने से पहले हम इसे इसमें डाल देते हैं, इस तरीके से हम आपको बता देते हैं। एक भी स्टेप ऐसा नहीं होगा जो हम यूं फैला देना है इसे, जबकि अभी हमारी सिर्फ ये 200 ही ग्राम प्याज फ्राई हुई है, ये बहुत जरूरी है। लड्डू सा बना हुआ आप डाल देंगे तो वो प्याज सॉफ्ट हो जाएगी, सही नहीं रहेगा। ये देखें हमारी प्याज कौरमे वाली तल के बिरयानी में जो जाती है, दम बिरयानी बनाते हैं वो बिल्कुल तल के तैयार है। कई चीजों के ऊपर तो सिर्फ ये ऊपर से ही गार्निशिंग में भी डाल देंगे, जैसा कि हलीम होता है या मसाले की खिचड़ी या फिर मसाले का दलिया, नमक की खिचड़ी, कई चीजों में ये बहुत अच्छी लगती है और प्याज बहुत ज्यादा फायदेमंद भी होती है। तो इस तरीके से आप घर में प्याज तल के रखिए तो आपके लिए कौरमा बनाना, सब्जी बनानी बहुत आसान हो जाएगी। कौरमा आप बना रहे हैं, इसमें से प्याज लेंगे, 250 ग्राम दही लेते हैं, दही के साथ ही आप डाल के इसको ग्राइंड कर लीजिए, थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाए, जैसे फ्रिज में रखने से हो जाती है लेकिन वो आसानी से पीस भी जाती है। तो इस तरीके से फ्राई कीजिए प्याज को, हमारे तरीके से फ्राई कीजिए और फ्राई करके रखिए। हमसे जुड़िए, हमारी हौसला अफजाई कीजिए। अल्लाह।